बिग नाइट, सबसे बड़ी रात 14 शाबान की रात है, शबे 15 शाबान है, 15 शाबान की ईव यू कैन से, ऑन द बर्थडे ऑफ इमाम ज़माना अजलल्लाह ताला फरज शरीफ की रात है। इसलिए कि शब बारात है, ये रात नीमे शाबान की रात है, ये बहुत बड़ी रात है जिस रात में आप लॉस एंजलिस में दाखिल हो गए। ये रियली बिग नाइट, बिग नाइट। दिस नाइट यू कैन चेंज योर डेस्टिनी, आप अपनी डेस्टिनी को बदल सकते हैं। आज की रात के जो अगर अमाल आप करेंगे, आज की रात के जो इबादतें करेंगे, तो उसमें आपकी डेस्टिनी बदल सकती। इतनी बड़ी रात आई, इसलिए कि अब इस रात के बाद फिर अब जो रात आने वाली है, ईव आने वाली है, एक महीने के बाद 15 रमजान जब मौला हसन की विलादत हुई, लेकिन एक महीने तक आपको एक साल का पूरा रिस्क का, जिंदगी का, हर चीज का जो है ना आपको आज की रात मिलने वाला है। बहुत बढ़िया। अच्छा, ये रात सिर्फ हमारे लिए नहीं है, ये रात हमारे मरहूमीन के लिए भी ये रात है। इसलिए कि जैसे तुम अपनी डेस्टिनी को बदलना चाहते, जैसे तुम अपनी तकदीर को बदलना चाहते आज की रात इबादत करके, तो आज की रात इबादतें करके उन मरहूमीन की भी तकदीर को बदलो, तुम्हारे बाप की, तुम्हारे माँ की, तुम्हारे भाई की, तुम्हारी बहन की। इसलिए कि कल तक वो लोग भी जो है अमाल करते थे, लेकिन लास्ट ईयर से एक साल में कितने मरहूमीन हो गए, 10 साल में कितने हो गए। तो आप सोचो, आज सारा मुर्दा, एक एक जुमला मेरे गौर से सुनो, वेरी इंपॉर्टेंट तकरीर है। आज एक एक मुर्दा, एक एक मैयत जो नीचे कब्र के अंदर है, जो 100 साल से जो भी है, तो वो लोग आज एक एक लम्हा आपका इंतजार कर रहे कि अगर तुम नीचे से ऊपर से कुछ नीचे भेजोगे तो उनकी ईद होगी। दोस्तों याद रखो, ये बोला जाता है कि मुर्दों की ईद है। मुर्दों की ईद को करना किसका काम है? मुर्दा ईद नहीं कर सकता, he can't do anything, इसलिए कि उसका अमल का दरवाजा बंद हो गया, उस अल्लाह की रहमत का दरवाजा खुला हुआ है। फिर बोल रहा, गौर से सुनो, अमल का दरवाजा बंद हो गया, रहमत का दरवाजा खुला हुआ है। तो अब उस तक रहमत पहुंचाने के लिए आप जिम्मेदार हैं। यू आर रेस्पॉन्सिबल। इफ यू वांट, यू कैन चेंज योर डैड्स डेस्टिनी, योर मदर्स डेस्टिनी। अंडरग्राउंड जितने लोग हैं सारे मरूमीन के लिए, अभी इसकी डिटेल में आऊंगा, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट 15 शाबान, कल की सुबह इज सो इंपॉर्टेंट। सबसे पहले चीज ये करना कि तुम कल आज की रात ज़ुहूर इमाम की दुआ जरूर करना। जब तुम अरीजा लिखना तो उस अरीजे में लिखना कि परवरदिगार तू अपने इस महबूब बंदे की, तेरी आखिरी हुज्जत, तेरी रहमत, तेरी नेमत, तेरी बरकत का ज़ुहूर करा दे। हम इन गुनाहगार आंखों से मेरे मौला के ज़ुहूर का जमाना देखे, जो अफजल तरीन इबादतों में से एक इबादत है। आपको मालूम 11वें इमाम की हदीस है कि अफजल तरीन इबादत जो है वो इंतजार फरज है। ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों। इंशाअल्लाह हम अपने इमाम के ज़ुहूर का जमाना देखें। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा कि दुआए अहद पढ़ना शुरू करो। दुआए अहद अगर 40 डेज तुम पढ़ोगे विदाउट मिसिंग फजर प्रेयर, कल सुबह से दुआए अहद पढ़ने लगो और दुआए अहद 40 दिन पढ़ो। अगर तुमने 40 दिन दुआए अहद का ये चिल्ला पूरा कर लिया, इसके इतने फवायद है, इतने फवायद है कि काउंटलेस बाउंटी तुमको मिलेगी, काउंटलेस तुम्हारे ऊपर मर्सी होगी अल्लाह की, और इमाम का एक खास नजर करम होगा। ये बड़ी बड़ी बरकतों वाली दुआ है। ये दुआ पढ़ने से बड़ी रहमतें नाजिल होती। 40 डेज तक पढ़ो, 25 रमजान तक आपको ये पढ़ना पड़ेगा। बहरहाल ये पढ़ने के बाद ये अगर मर भी गए तो मौला तुमको खबर से उठाएंगे, तुम्हारी ग्रेव से उठाएंगे और तुमको लश्कर इमाम में शामिल करेंगे। ये हम सब के लिए बहुत बड़ी इज्जत है। दुआ करना सबके लिए कि मौला जब ज़ुहूर करे तो अपनी लहर से उठाए और हम नुसरत इमाम ज़माना की ऐसे करें जैसे इमाम चाहता। सिर्फ ये मत बोलो कि मौला मुझे गिव मी चांस टू सर्व यू। नो, मौला मैं आपको सर्व ऐसे करूं जैसे आप चाहते हैं, जैसे इमाम चाहता, अपनी मर्जी से नहीं, जैसे इमाम चाहता वैसे इमाम को सर्व कर ले। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक और सवाल पढ़ लीजिए बावाज़े बुलंद, इसलिए कि इतने अमाल बताना है। और यहां तक का मैंने आपको बता दिया, फिर इंशाअल्लाह कभी मौका मिला तो इमाम के ऊपर पूरे 5 मजलिसें जैसे मैंने मेराज पे पढ़ी वैसे पढ़ूंगा। एनीवे, आज की रात व्हाट टू डू टुनाइट, व्हाट टू डू? गॉसिप? आई नो आप लोग नहीं करते गॉसिप, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू, बैकबैकिंग। आज पूरी रात जागना है, जितना हो सके जागना है, जागो। लेकिन मगरिब से लेके सुबह फजर तक, इट्स रियली बिग नाइट। आज के अमाल, गुस्ल जरूर करो। गुस्ल हर आदमी करे, नियत करे कि मैं गुस्ल करता हूं नीमे शाबान का, खुद बताने लगा गुस्ल करता हूं मेरे इमाम की सलामती के लिए, दुआ करूंगा अल्लाह की बारगाह में, तो तुम्हारी सलामती होती, तुम्हारी सेहत। 2 हो गया। मैं गुस्ल करता हूं
اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجات کو پیش کرنے کے لیے آج کی رات قربت اللہ غسل کرتا ہوں اپنے کبیرہ اور صغیرہ کی معافی کے لیے آج کی رات اللہ کی بارگاہ. 4 ہو گئے نیت. غسل کرتا ہوں سارے مرحومین، میرے ماں باپ بھائی بہن سارے مرحومین کی مغفرت کے لیے دعا کروں گا آج کی رات قربت. میں 5 ہی بتا رہا نیت کر کے غسل کرو. جب تم سر پہ شاور کے نیچے آؤ گے، شاور کے نیچے، اور جب تمہارے سر سے پانی تمہاری باڈی سے ہوتا ہوا نیچے تک جائے گا ٹو تک، تو یہ پانی نہیں جا رہا، یہ واٹر نہیں پاس ہو رہا، بلکہ اللہ تمہارے باڈی کے سارے گناہوں کو معاف کر دے. After ghusl you will feel very light, very light. You believe me. آپ فیل کرنا جیسے ہی تمہارے شاور تمہارے سر پہ پاس ہوا واٹر، تم فیل کرتے کہ تم بالکل لائٹ ہو گئے. اللہ اسی لمحے، اس لیے کہ وہ تو بہانے ڈھونڈتا، وہ تو کریم ہے کریم ہے کریم ہے کریم ہے کریم ہے، وہ تو غفور الرحیم ہے غفور الرحیم ہے، وہ فوراً معاف کر دیتا. مرسی ہوگی آج کی رات کا غسل. اس کے بعد جب when you start your اعمال، آج کی رات جب تم اعمال کرو اس جشن کے بعد، تو پہلی جو نماز پڑھنا، پہلی نماز، پلیز لسن کیئرفلی what I'm saying. یہ سارے وہ میں اعمال بتا رہا جو واجب نہیں، سارے اعمال مستحب ہے، صرف پورا مستحب ہے اعمال. پہلی جو تم مصلی پہ جانا، 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو. پہلی 2 رکعت شکر کی نماز. why I'm saying شکر کی نماز؟ اس لیے کہ تم شکریہ ادا کرنا اللہ کا آج کی رات کہ پروردگار تھینک یو ویری مچ کہ تو نے مجھے ہیلتھی رکھا، صحت کے ساتھ رکھا، اینڈ یو ہیو گیون می دس نائٹ. یہ رحمتوں والی رات، بلیسنگ والی رات یو ہیو گیون می. میں بیمار ہو جاتا، مجھے کچھ ہو جاتا، میری طبیعت خراب ہو جاتی، سٹمک ایک ہوتا، ٹوتھ ایک ہو جاتا، میں عبادت نہیں کر سکتا، لیکن میں ہیلتھی ہوں، میں ہیلتھی ہوں. You have given me. The first thing what you have to do tonight, start your amal with 2 رکعت شکر نماز کے. میں نماز شکر پڑھتا ہوں 2 رکعت نیم شعبان قربۃ اللہ. Very simple like Fajr prayer. After namaz recite tasbih mazlum بی بی زہرا and then say thank you to your Allah. Allah thank you very much, thank you very much کہ you have given me توفیق، ہیلتھی رکھا، صحت کے ساتھ رکھا. اور اللہ یہ بولتا ہے کہ معصوم یہ بولتے ہیں کہ جب تم اللہ کا شکر ادا کرتے when you say thank you، اللہ تمہاری نعمتوں کو بڑھا دیتا. آج کی رات نعمتوں کو لینا ہے. 2 رکعت شکر کی نماز پڑھو. اس کے بعد وہ 12 رکعت نماز جو ہے 2 رکعت کر کے وہ پڑھنا. پھر 2 رکعت امام کی سلامتی کی نماز پڑھو. بڑی امپورٹنٹ نماز ہے. میں نماز پڑھتا ہوں 2 رکعت سلامتی امام زمانہ، یا پڑھتی ہوں سلامتی امام زمانہ نیم شعبان قربۃ اللہ. اور یہ نماز اپنی تعقیبات میں ایوری ڈے ڈیلی لاس اینجلس میں یہ 2 رکعت نماز پڑھنا امام کی سلامتی کی. اس سے تمہارا ریلیشن شپ امام سے بلڈ ہوتا. بالکل فجر کی نماز کی بی بی کی تسبیح ضرور پڑھنا، ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کر کہ اللہ تو میرے مولا کو سلامت ہے، تو مولا تمہاری سلامتی کی دعا کرے. یہ 3 ہو گئے. اس کے بعد آج کی رات مرحومین کی رات ہے نا، تمہاری ماں کے، باپ کے، بھائی کے، بہن کے، رشتہ داروں کی رات ہے نا، تو کیا کرنا؟ تو تم 2 رکعت نماز پڑھنا مغفرت والدین، نیت کرنا مغفرت والدین، جس میں تمہارے گرینڈ پیرنٹس بھی آ جاتے، گرینڈ مدرس بھی آ جاتے، تمہارے پیرنٹس بھی آ جاتے، پورے تمہارے رشتہ دار جتنے تمہارے فیملی ممبرس ہیں ان کے لیے یہ 2 رکعت نماز ہے. یہ نماز تم روز بھی پڑھ سکتے. نیت کرو کہ میں 2 رکعت مغفرت کی نماز نیم شعبان، مردوں کی عید ہے نا، نیم شعبان قربۃ اللہ. پہلی رکعت میں الحمد کے بعد سورہ قل ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ قل ہو اللہ احد، اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ کوثر، انا اعطیناک الکوثر، جس سے میں نے اپنی تقریر کا آغاز کیا. نماز کے بعد بی بی کی تسبیح پڑھ کے بولو اللہ آج کی اس رات کا واسطہ تو ہمارے لیے عید کر دیا، آج سارے مرحومین کو اس کا ثواب پہنچے. یہ ہو گیا. اس کے بعد 2 رکعت نماز کی نیت کرو کہ میں نماز پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں، ہدیہ میت گفٹ کر، میت کو تم گفٹ کر رہے نیم شعبان قربۃ اللہ. اور یہ نماز پڑھ کے، یہ نماز کا طریقہ پہلی رکعت میں الحم اور سورہ انا انزلنا، اور دوسری رکعت میں الحم اور سورہ کوثر. ویری سمپل. یہ نماز پڑھنے کے بعد بی بی کی تسبیح پڑھو. اور اس نماز کے بارے میں حیات القلوب میں علامہ مجلسی بولتے ہیں کہ جو آدمی یہ نماز پڑھے گا، جتنے مرحومین کے لیے پڑھے گا، ان کی گریو میں 70,000 رحمت کے اینجلز پہنچیں گے. آج کی رات اگر تم عید کرنا چاہتے اپنے مرحومین کے لیے، آج کی رات اگر تم یہ چاہتے کہ تمہاری ماں باپ سب کی عید ہو جائے، تو وہ عید آج ہو جائے.
جائے گی. میری خواہش ہے آپ سے یہ نمازیں پڑھنے کے بعد اب وہ نماز پڑھو, نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام, دا موسٹ ریکمینڈڈ نماز ان فقہ جعفری. انشاءاللہ کبھی لاس اینجلس میں آؤں گا تو آپ کے امام بارگاہ میں آ کے یہ اعمال کراؤں گا انشاءاللہ. میں نے زینبیہ امام بارگاہ لاس اینجلس میں کرا چکا ہوں میں 2 یا 3 دفعہ, اور جعفریہ میں بھی کرا چکا, دنیا بھر میں جہاں جاتا ہوں تو یہ کراتا ہوں. بڑے مخصوص اعمال ہیں. آپ یوٹیوب پہ بھی اگر میرا نام ٹائپ کریں اور ٹائپ کر کے نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام دیکھیں تو مدغاسکر کے ہے, دارالاسلام کے, ڈیفرنٹ جگہوں کے دنیا کے وہ اعمال وہاں پر ہے. لندن میں بھی پڑھاتا ہوں. بہرحال تو نماز جعفر طیار ابن ابو طالب علیہ السلام آج کی رات کے مخصوص نمازوں میں سے یہ وہ نماز ہے جس کو کہتے ہیں کہ موسٹ ریکمینڈڈ نماز ان فقہ جعفری. اگین اینڈ اگین آئی ایم ٹیلنگ یو دا سیم تھنگ, دا موسٹ ریکمینڈڈ نماز ان فقہ جعفری. اس سے زیادہ ریکمینڈڈ کوئی نماز نہیں ہے. یہ نماز میں تسبیحات اربع 300 ٹائمز پڑھتے ہیں. آپ بلیو نہیں کریں گے کہ یہ نماز پڑھنے کے بعد یہ اللہ کا رسول بول رہا, یہ عابد بلرامی نہیں بول رہا, یہ اللہ کا رسول بول رہا کہ اگر تمہاری وشز سٹارز کے برابر ہے, ڈراپس آف واٹر کے برابر ہے, تو اللہ نماز ختم نہیں ہوگی, تمہاری ساری وشز پوری ہوں گی. اور آج کی رات امام زمانہ کا واسطہ دے کر, 14 معصومین کا واسطہ دے کر اللہ سے دعا کرنا, اپنے لیے دعا کرو, اپنے مرحومین کے لیے دعا کرو. ایک عظیم ثواب ہے آج, اور دعائے کمیل کا عظیم ثواب. بس میرے وقت ہو گیا, میری تقریر کا وقت ہو گیا. اب ایک سلوات پڑھ لے محمد والے محمد پر.